अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो के साथ मैं हूं इमरान डेलू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आजकल हर तरफ कोरोना ही कोरोना है, तो जैसे ही हम सोशल मीडिया पे जाते हैं तो इसी खौफ से मैं तो जो है फेसबुक खोलते हुए डरता हूँ कि आज फिर कोई सदमा देने वाली ख़बर मेरी मुंतज़िर ना हो। हर दोस्त ने किसी न किसी अजीज़ को इस वबा की वजह से खोया है। इवन हमारे अपने जो कोलीग्स हैं, बहुत सारे साथी हैं, कुछ का तो इंतकाल हो चुका है और कुछ अभी भी इस मर्ज़ की वजह से ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला हैं। तो एक ये बड़ा मुश्किल दौर है। हमारे एक जर्नलिस्ट साथी बड़े यंग और एनर्जेटिक थे, यकीन ही नहीं आता कि उनकी मौत हो गई। अरशद वहीद चौधरी, आप लोग भी जानते होंगे उन्हें। हमारे एक और दोस्त हैं, वो भी एक टीवी चैनल में बड़ी सीनियर पोजीशन पर थे, वो भी मौत व हयात की कश्मकश में एक हॉस्पिटल में वेंटिलेटर पर हैं। तो अल्लाह ताला सबके लिए बेहतरी करे। तो मेरी कोशिश होगी कि इसी मौजू पे बात करूं। तो जैसा कि आप सबको पता है कि पूरी कोरोना शिद्दत से अपनी दूसरी लहर के साथ हमलावर है। पूरी दुनिया में बड़े पैमाने पर अमवात हो रही हैं। तो पाकिस्तान भी अब दूसरे मरहले में उस बुरी तरह मुतासर है जैसे कि पहले मरहले में कुछ दूसरे ममालिक थे। खुशकिस्मती से हम पहले मरहले से महफूज रहे। उसकी उतनी तबाहकारियाँ पाकिस्तान में नहीं हुई जितनी बाकी दुनिया में हुई। लेकिन यहाँ यूएसए में तो अब भी इंतहाई बुरे हालात हैं। हर रोज़ जो है डेथ टॉल है वो कम होने में ही नहीं आ रहा। आज भी मेरा ख्याल है कि 2700 के करीब डेथ्स हुई हैं और पिछले जब से ये दिसंबर स्टार्ट हुआ है पिछले 3-4 दिन से डेली 3000 के करीब डेथ टॉल आ रहा है। और सूरत हाल जो है और भी अलार्मिंग होती है जब वार्न किया जाता है कि सर्दी के अगले 2-3 महीने भी बड़े ख़तरनाक होंगे। तो ऐसे में हमें ये वैक्सीन की एक उम्मीद अफ़ज़ा चीज़ लगती है। लेकिन आज जो आलमी अदारा सेहत है उसने इस हवाले से भी कहा है कि ये एक जो है इसे हम ये कह सकते हैं कि ये उम्मीद की किरण है। लेकिन ये नहीं होगा कि जी वैक्सीन आ रही है तो ये वबा ख़त्म हो जाएगी। वबा ख़त्म होने में अभी बड़ा लंबा टाइम है। तो ये इससे हम जो है अपने हौसले तो बढ़ा सकते हैं, अपने आप को तसल्ली तो दे सकते हैं कि जी वैक्सीन आ रही है, लेकिन हम जो है बेफिक्र नहीं हो सकते। हमें उसी तरह केयर करनी होगी जिस तरह के पहले अब लोग कर रहे हैं। उसकी मैं आपको एक ये मिसाल देता हूँ कि यहाँ 2 बड़ी कंपनियाँ हैं जिन्होंने वैक्सीन तैयार की है और उनका दावा है कि उनका रिज़ल्ट जो है 95% है। तो एक फाइज़र है जिसको बरतानिया पहला मुल्क है जिसने उनकी जो हेल्थ केयर की अथॉरिटी है उसने उसको अप्रूव भी कर लिया है और वहाँ पहली वैक्सीन की खेप पहुँच भी गई है। एक यहाँ और दूसरी कंपनी है मॉडर्ना, उसके हवाले से मैं आपको बताऊं कि उसने तकरीबन जो है उसे तवक्को है कि जो है वो 12 करोड़ तक जो है वैक्सीन की खुराकें अगले 6 माह तक वो तैयार कर सकेगी। तो जो उसके 8 से 10 करोड़ के करीब जो वैक्सीन की खुराकें हैं वो सिर्फ अमेरिका के लिए हैं। और उन्होंने जो अंदाज़ा है, उनका जो अंदाज़ा है कि उनमें से सिर्फ 1.5 करोड़ ऐसी खुराकें हैं जो कि बैरून मुल्क जो है जा सकती हैं। जिन ममालिक को ज़रूरत है उन्हें
تھوڑی دی جائے تو وہاں بھی وہ اس کا بھی ایک بڑا حصہ یورپ میں ہی جائے گا. آلریڈی آرڈر وہ کہا انہوں نے پلان بھی جاری کر دیا یورپی ممالک نے کہ وہ کیسے ویکسین لیں گے. تو ہمارے جیسے ملک میں ویکسین اتنی جلدی پہنچنا تو پاسبل نہیں لگتا, لیکن ہم اسی طریقے سے جتنی شدت ہے اس لہر کی اس سے ہم احتیاط سے ہی محفوظ رہ سکتے ہیں. اس میں ہر بندے کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. جیسے کہ ہم یہ تو دیکھتے ہیں کہ اپنی کیئر کسی حد تک ہمارے اب لاشعور میں ہے اور فیملی کی کیئر بھی, لیکن یہ بھی ذمہ داری ہے کہ دوسروں کو بھی گائیڈ لائن دی جائے. ایون میں نے کچھ ایسے واقعات بھی سنے ہیں کہ کسی کو سمٹمز ہے کہ اسے بخار ہے یا کھانسی ہے, تو اس کے باوجود لوگ جو ہے دوسروں کو بتانے سے اوائڈ کرتے ہیں. شاید وہ اس میں یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے کے متعلق کہا کیا لوگ کہیں گے. تو یہ بالکل رویہ ٹھیک نہیں ہے. آپ گھر پہ رہیں. اگر کہیں جانا بہت ضروری ہے اور آپ شور نہیں ہیں تو پھر بھی دوسروں کو, اپنے ساتھیوں کو ضرور آگاہ کریں کہ میرے کچھ مجھے مسائل نظر آ رہے ہیں, تو تاکہ وہ جو ہے احتیاطی تدابیر اختیار کر سکیں. یہ سب سے اہم بات ہے. اب تو کوئی شک نہیں رہا کہ یہ وبا کس شدت سے ہے, اور اس میں بڑی اہم شخصیات اب تک اس کی نظر ہو چکی ہیں. ہمارے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے, ان کا کرونا کے باعث انتقال ہوا. اس کے علاوہ اور ہمارے پروونشل منسٹر تھے سندھ کے, ان کا MPAs کا اور اہم شخصیت کا انتقال ہوا. آج تو وہ سابق جج ارشد ملک کا بھی اسی وبا کی وجہ سے انتقال ہو گیا. تو اب جو ہے پاکستان میں سچویشن آپ کے سامنے ہے. یہ سردیاں خاص کر اس حوالے سے بڑی کرٹیکل ہیں. تو واحد جو اس کا طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں اس کو انتہائی سنجیدہ لینا ہوگا. چونکہ بدقسمتی سے ہم بہت سے معاملات کی طرح اس معاملے کو بھی اس طرح سنجیدہ نہیں لے رہے, جیسے کہ اسی طرح ہماری سیاسی سرگرمیاں جاری ہیں, کوئی اس پہ جو ہے کیئر نہیں ہے. ایون گورنمنٹ کے لوگ بھی جلسے کر رہے ہیں, اپوزیشن تو کر ہی رہی ہے, وہ اجتماعات کر رہے ہیں. تو اس کے لیے جو ہے ہمیں سب سے اہم ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم خود بھی جو ہے احتیاط اختیار کریں, اپنے ساتھیوں کو بھی, اپنے گھر والوں کو بھی, اپنے فیملی ممبرز کو, اپنے کولیگ کو اس سے متعلق جتنا ہم آگاہ کر سکتے ہیں آگاہ کریں کہ کیا کس طرح ہم اس سے محفوظ رہ سکتے ہیں. آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے. سوشل میڈیا پہ بھی ہر طرف آپ کو اسی طرح کی چیزیں نظر آ رہی ہیں. اب تو اتنی سنجیدگی ہے اس حوالے سے کہ سوشل میڈیا پہ بہت سے لوگ جو ہیں ویکسین کے متعلق اپنی جو آراء دے رہے تھے کہ وہ پتہ نہیں محفوظ ہوگی نہیں ہوگی, تو اس سے متعلق بھی اب لوگ اپنے جو انہوں نے کوئی ٹویٹس کر دیتے ہیں غیر محتاط قسم کی, تو وہ بھی اب اس کو ڈیلیٹ کر رہے ہیں. ایون فیس بک نے بھی اس پہ خاصا سخت ایکشن لیا ہے کہ جو لوگ سنی سنائی باتیں اس پہ پھیلا دیتے ہیں جن کا کوئی وجود نہیں ہے, تو اس کے حوالے سے وہ بڑے سخت اقدامات کر رہے ہیں. تو ہم سب کو جو ہے اسے سنجیدہ لینا ہوگا, اور اگر ہم سنجیدہ لیں گے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم اس طرح جو ہے جس شدت سے اس مرض کا ہم پہ حملہ آور ہے اس کا مقابلہ نہ کر سکیں. اور مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں سب کو احتیاط ہم پر لازم ہے, اور اس کی جتنی بھی ہم اپنے آگاہی پھیلا سکتے ہیں بطور میڈیا مین, میڈیا کا اس میں بڑا امپارٹنٹ رول ہے کہ وہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس سے متعلق آگاہ کرے. تو آج کے لیے میرا بس یہی پیغام ہے, خود بھی محفوظ رہیں, دوسروں کو بھی محفوظ رکھیں, اور کوشش کریں
کہ گھروں پہ رہیں, گھروں میں باہر جانا ہے تو مکمل احتیاطی تدابیر کے ساتھ جائیں, اور بالکل بھی کوئی چانس نہیں ہے کسی بھی قسم کی بد احتیاطی کرنے کا, چونکہ اچھے خاصے صحت مند لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اس موذی مرض کا مقابلہ نہیں کر پائے اور انہیں اپنی جان کی قربانی دے کر اپنی کوتاہی کی جو ہے قیمت چکانا پڑی ہے. تو اسی بات کے ساتھ اجازت دیں کہ احتیاط اور صرف احتیاط کریں. شکریہ.